گزری ہوئی زندگی کو کبھی یاد نہ کر، تقدیر میں جو لکھا ہے اس کی فریاد نہ کر، جو ہوگا وہ ہو کر رہے گا، تو کل کی فکر میں اپنی آج کی ہنسی برباد نہ کر۔ ہنس مرتے ہوئے بھی گاتا ہے، مور ناچتے ہوئے بھی روتا ہے، یہ زندگی کا فنڈا ہے باس۔ دکھوں والی رات نیند نہیں آتی، اور خوشی والی رات کون سوتا ہے؟ لفظ ہی ایک ایسی چیز ہے جس کی وجہ سے انسان یا تو دل میں اتر جاتا ہے یا دل سے اتر جاتا ہے۔ زندگی کی کشمکش میں ویسے تو میں کافی بیزی ہوں، لیکن وقت کا بہانہ بنا کر اپنوں کو بھول جانا مجھے آج بھی نہیں آتا۔ جہاں یار یاد نہ آئے وہ تنہائی کس کام کی، بگڑے رشتے نہ بنے تو خدائی کس کام کی۔ بے شک اپنی منزل تک جانا ہے، پر جہاں سے اپنا دوست نہ دکھے وہ اونچائی کس کام کی۔ نشہ محبت کا ہو، شراب کا ہو یا واٹس اپ کا ہو، ہوش تو تینوں میں کھو جاتے ہیں۔ فرق صرف اتنا ہے، شراب سلا دیتی ہے، محبت رلا دیتی ہے، اور واٹس اپ یاروں کی یاد دلا دیتی ہے۔